नाजरीन, इंसान की जिंदगी में लफ्ज मोहब्बत को एक अलग ही मुकाम हासिल है। कहा जाता है कि इंसान जिंदगी में सिर्फ एक बार मोहब्बत करता है और वो मोहब्बत जिंदगी भर नहीं भूल पाता। इस तरह मोहब्बत शादीशुदा और गैर शादीशुदा का फर्क भी नहीं देखती। हालांकि मोहब्बत ही शादी होनी चाहिए। लेकिन आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे पाकिस्तानी शोबिज़ इंडस्ट्री की वो शख्सियात जिन्होंने शादीशुदा होने के बावजूद भी अफेयर्स चलाए। कई ने शादियां कर ली, जबकि कुछ की किस्मत में जुदाई और बदनामी ठहरी। काउंटडाउन शुरू करने से पहले अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब बटन प्रेस करके बेल आइकन को क्लिक कीजिए। इसमें लगते हैं सिर्फ चंद सेकंड्स और इसके बाद आपको हमारी आने वाली तमाम वीडियोस की नोटिफिकेशंस पर वक्त मिलते रहेंगे। नंबर 10 पर है हाल ही में चलता हिरा मानी और अफान वहीद का स्कैंडल, जिसके बारे में कहा जा रहा है कि जल्द ही मानी इन दोनों के बारे में कोई सख्त एक्शन लेने वाले हैं। इंस्टाग्राम पर अदाकारा हिरा मानी ने अपनी और अदाकार अफान वहीद की एक फोटो शेयर की है, जिसमें दोनों खड़े एक दूसरे को देखकर मुस्कुरा रहे हैं। इससे पहले हिरा, जो मानी को अपना दोस्त कहा करती थी, अब उसने दोस्ती की हदें कुछ तजाविज कर ली हैं। इन दोनों ने पहली बार ड्रामा सीरियल दो बोल में एक साथ काम किया था। इसके बाद दोनों के ताल्लुकात बढ़ते ही रहे। अब हिरा मानी और अफान वहीद ने अपने इंस्टाग्राम पर बताया है कि वो जल्द ही तीसरी मर्तबा इकट्ठे काम करते नजर आएंगे। कुछ लोगों का कहना है कि ये सिर्फ गलत खबरें हैं और वो सिर्फ अच्छे कुलीग्स हैं। क्या अच्छे कुलीग्स आपस में दोस्त नहीं हो सकते? और फिर हिरा मानी अपने शौहर के बारे में अक्सर ही तारीफी जुमले कहती रहती हैं। उनकी कोई भी ऐसी नीयत नजर नहीं आती कि वो अफान वहीद की खातिर अपना घर बर्बाद करेंगी। लेकिन क्या से क्या हो जाए कौन जानता है। नंबर 9 पर है माहिरा खान, जिन्होंने तलाक इस वजह से ली कि फवाद खान के साथ शादी कर सकें, लेकिन उनकी दाल कहीं भी गलती दिखाई नहीं दी। माहिरा कहती हैं कि इनकी दादी को पसंद नहीं था कि मैं फिल्मों या ड्रामों में काम करूं, जबकि उन्हें यह भी पसंद नहीं था कि मैं टीवी पर किसी गैर शख्स से इजहार मोहब्बत करूं। लेकिन उन्हें मेरे फवाद खान के साथ इजहार मोहब्बत करने पर कभी कोई एतराज नहीं हुआ। शादी के हवाले से जब माहिरा खान से सवाल पूछा गया कि वो लाहौर या कराची में शादी की एक बड़ी तकरीब करना चाहती हैं या फिर अपने करीबी अजीजों और दोस्तों को बुलाकर छोटी सी तकरीब में निकाह करना चाहती हैं, इस सवाल के बारे में माहिरा ने कहा कि ये मेरी शादी है, मुझे बड़ी और पुरतइश शादी पसंद है। अगर मैं दूसरी शादी करूंगी तो वो बहुत अच्छी तकरीब होगी। माहिरा खान का कहना है कि उन्हें लगता है वो किसी की मोहब्बत में मुब्तला हो गई हैं, लेकिन वो इतनी आसानी से इस हवाले से बात नहीं कर सकती क्योंकि वो बहुत शर्मीली हैं। याद रहे कि भारत जाकर माहिरा खान ने रणबीर कपूर के साथ काम के दौरान कुछ ऐसी पिक्चर्स भी लीक करवाई थी जिन्हें देखकर लोगों ने उनके बारे में तरह तरह की बातें की। माहिरा खान नशा करती भी दिखाई दी, जबकि रणबीर कपूर के साथ उनकी नाजेबा तस्वीर ने उन्हें ममनू शख्सियत बना दिया। इसी वजह से माहिरा को हुई तलाक और वो एक बार फिर अकेली रह गई थी। अब माहिरा खान को किससे मोहब्बत हुई है ये अभी जानना बाकी है। नंबर 8 पर है हमजा अली अब्बासी और सबा कमर की मोहब्बत, जो नफरत में बदल गई लेकिन दिल में दिए की लू की मानद रही। सबा कमर और हमजा अली अब्बासी के अफेयर और शादी की अफवाहें काफी सालों से गर्दिश कर रही थीं, ताहम दोनों फनकार इसकी तरदीद करते रहे। दोनों की दोस्ती का आगाज उस वक्त हुआ जब हमजा अली अब्बासी ने सबा कमर को अपनी फिल्म कमबख्त में कास्ट किया। इस दौरान इन्हें करीब आने का मौका मिला। इसके अलावा दोनों कई तकरीबात में एक साथ शिरकत कर चुके हैं। सोशल मीडिया और बिजनेस के हलकों में दोनों की दोस्ती के चर्चे रहे। कई लोगों का दावा है कि वो शादी करना चाहते हैं, लेकिन इस हवाले से सबा कमर का कहना है कि हमारी दोस्ती जरूर है, लेकिन लोग इसे गलत रंग दे रहे हैं। जरूरी नहीं जिससे दोस्ती हो शादी भी उसी से हो। चूंकि मेरे पहले भी बहुत से स्कैंडल्स बनाए गए हैं, इसलिए मैं ऐसी बातों से परेशान नहीं होती।
لوگ کیا کہتے ہیں ہمیں اس کی پرواہ نہیں، کیونکہ ہماری نیت صاف ہے۔ حمزہ علی عباسی کا کہنا تھا کہ لوگوں کی زبانوں کو کوئی نہیں روک سکتا۔ اب تو حمزہ شادی شدہ ہے اور ان کی بیٹی بھی ہو چکی ہے، ایسے میں ان دونوں کی محبت کے بارے میں کوئی گمان کرنا بالکل فضول ہے۔ بات کر لیتے ہیں نمبر 7 پر شہروز اور صدف کی، جنہوں نے شادی شدہ ہوتے ہوئے بھی ایک دوسرے سے افیئر چلایا۔ شہروز سبزواری نے سائرہ یوسف کو طلاق صدف کمل کی وجہ سے ہی دی تھی۔ دونوں کی خبریں کافی عرصہ پہلے آنا شروع ہو گئی تھیں، لیکن جب شہروز نے اپنی بیوی کو طلاق دی تو لوگوں نے انہیں خوب برا بھلا کہا، اور کچھ لوگوں نے تو صدف کمل کو باقاعدہ ٹرول کرنا شروع کر دیا۔ نمبر 6 پر ہیں دو شادی شدہ اداکاراؤں عائشہ خان اور ہمایوں سعید کا افیئر۔ اکثر لوگوں کا خیال تھا کہ ہمایوں اپنی اہلیہ ثمینہ کو طلاق دے کر عائشہ سے شادی کر لیں گے، لیکن ایسا کچھ نہیں ہوا۔ ثمینہ نے ہمایوں پر کڑی نظر رکھنا شروع کر دی اور عائشہ خان کی ہمایوں سے شادی نہیں ہو سکی۔ ویسے بھی ہمایوں سعید کا کوئی نہ کوئی افیئر ہر سال آتا رہتا ہے۔ نمبر 5 پر ہے محسن عباس اور نازش کا افیئر، جس کی وجہ سے محسن نے بیوی کو طلاق دی۔ فاطمہ ثنا سہیل نے اپنے شوہر محسن عباس حیدر پر الزام لگایا تھا کہ وہ ان پر جسمانی تشدد کرتے ہیں، جبکہ ان کا نازش جہانگیر نامی ماڈل کے ساتھ افیئر بھی چل رہا ہے، اور بعد میں محسن عباس حیدر نے ان تمام الزامات کو بے بنیاد ٹھہرایا، کہا کہ انہوں نے کبھی فاطمہ پر تشدد نہیں کیا۔ لیکن اس کے بعد جب انہوں نے نازش جہانگیر سے شادی کی تو لوگوں نے کہا کہ جو الزامات محسن عباس حیدر پر لگائے گئے تھے وہ کچھ نہ کچھ سچ ثابت ہوئے ہیں۔ نازش جہانگیر پر کسی کا گھر توڑنے کا الزام بھی لگایا گیا۔ نمبر 4 پر ہیں شمون عباسی، جن کا کام افیئر چلانا اور شادی کرنا ہے۔ نئی محبت ملنے پر پرانی والی چھوڑ دی جاتی ہے۔ ان کی پہلی شادی جویریہ عباسی سے ہوئی، پھر حمائمہ ملک سے محبت ہو گئی اور ان سے شادی بھی کر بیٹھے، لیکن جلد ہی شمون عباسی اس شادی سے بھی تنگ آ گئے۔ بولے کہ شعبے سے وابستہ رہنے والی خواتین گھر کو ٹائم نہیں دیتی، مگر ان کی تیسری شادی جو شعبے سے ہٹ کر جویریہ رندھاوا سے ہوئی تھی وہ بھی شمون عباسی کو مطمئن نہیں کر سکی، اور اب سوزن فاطمہ کے ساتھ ان کا حالیہ افیئر چل رہا ہے۔ نمبر 3 پر ہے منیب بٹ اور اریج فاطمہ، جن کے درمیان دوستی سے کچھ بڑھ کر تھا۔ منیب بٹ نے اپنے کیریئر کا آغاز سال 2012 میں کیا تھا۔ اس کے بعد وہ بڑی اسکرین پر بھی نظر آئے اور کچھ ڈراماز میں بھی کام کیا، مگر اب تک ان کی وجہ شہرت ایمن خان کے ساتھ شادی کو قرار دیا جاتا ہے۔ ذاتی حیثیت سے اب تک کسی کردار میں دیکھنے والوں کو متاثر نہیں کر سکے۔ یہی وجہ ہے کہ اریج فاطمہ سے انہوں نے شادی نہیں کی، کیونکہ وہ کسی مشہور شخصیت کا ساتھ چاہتے تھے اور اسی وجہ سے مشہور بھی ہونا چاہتے تھے۔ نمبر 2 پر ہے اظفر، جس نے اپنی پہلی بیوی کو دھوکہ دے کر نوین سے شادی کر لی، لیکن بدقسمتی سے یہ شادی بھی نہیں چل سکی، کیونکہ یہ وہ اداکارہ تھی جس نے اپنے پہلے شوہر کا گھر تباہ کیا اور پھر اپنا بھی نہ رہا۔ شادی کی ناکامی کے بعد نوین وقار نے تمام سنگل خواتین کو پیغام دیتے ہوئے کہا کہ غلط انسان سے شادی کرنے سے اچھا ہے آپ سنگل اور خوش رہیں۔ نوین کے مطابق سنگل ہونا بہتر ہے، یہ وقت خوابوں کی فہرست بنانے اور انہیں حاصل کرنے کا ہے، اپنے ہر خواب کو پورا کریں۔ نمبر 1 پر ہے مہوش حیات کا داؤد ابراہیم کے ساتھ افیئر، جو شادی شدہ ہیں اور مہوش حیات بھی اپنے کام کی وجہ سے شہرت رکھتی ہیں، مگر آئے روز ان کا نام افواہوں کی زد میں آ کر میڈیا کی شہ سرخیوں میں رہتا ہے۔ انہیں تمغہ امتیاز دینے جانے کا معاملہ ہو یا پھر کوئی سیاسی بیان، سوشل میڈیا پر وہ گاہے بگاہے تنقید کی زد میں رہتی ہے، اور اب سامنے آیا ہے کہ وہ انڈر ورلڈ ڈان داؤد ابراہیم کے ساتھ تعلق میں ہیں۔ 37 سالہ مہوش حیات کے داؤد ابراہیم کے ساتھ تعلق کی خبر زی نیوز اور کچھ بھارتی میڈیا نے دی ہے، لیکن ان پر اعتبار بھی نہیں کیا جا سکتا۔ تاہم کہا جا رہا ہے کہ داؤد ابراہیم بھارت سے فرار ہونے کے بعد پاکستان کے شہر کراچی میں قیام پذیر ہیں۔ اگرچہ داؤد ابراہیم کے دستراز شکیل چھوٹا کی طرف سے اس کی تردید کی جا چکی ہے،
تاہم ان کی کراچی میں موجودگی کی افواہ کے باعث مہوش کے ساتھ ان کے تعلق کی افواہوں کو اور ہوا مل رہی ہے۔ کچھ ناقدین اور ٹرولرز تو یہاں تک دعویٰ کر رہے ہیں کہ تمغہ امتیاز کے پیچھے بھی داؤد ابراہیم کا ہاتھ تھا۔ داؤد ابراہیم نے کئی فلموں میں پیسہ بھی لگایا ہے اور اپنے اثر رسوخ کو استعمال کرتے ہوئے مہوش کو مختلف فلمز میں رولز دلوائے ہیں۔ تو ویئرز، آپ کو کس سیلیبریٹی پر آ رہا ہے غصہ اور کس کے لیے ہو رہا ہے افسوس، ہمیں کامنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا۔